اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین پروگرام کریم واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما۔ آج بھی جرم کی بہت سی کہانیاں اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر نیب کے دیگر ممالک کے ساتھ معاہدے ہیں، ان معاہدوں کے بعد کیا مجرمان واپس آ سکیں گے یا پھر لوٹی ہوئی رقم واپس آ سکے گی؟ وہ رقم جس کا انتظار کئی سالوں سے پاکستانی کر رہے ہیں، اس کا کیا بنے گا اس معاہدے کے بعد، یہ جانیں گے۔ اور پھر ہم بات کریں وفاقی محتسب کی۔ وفاقی محتسب کے پاس یہ ہرگز اختیار نہیں کہ وہ الیکشن کمیشن کو کوئی نوٹس جاری کر سکے۔ یہ فیصلہ دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، یہ فیصلہ کن قوانین کے تحت کیا گیا اس پر بات کریں گے۔ جبکہ اب فنگر پرنٹس کے لیے آپ کو تھانے جانے کی ضرورت نہیں ہوگی، بلکہ ملزمان اور مجرمان کی گرفتاری اور ان کی شناخت کے لیے سڑکوں کے اوپر یہ سافٹ ویئر متعارف کروایا جا رہا ہے، اور یہ فی الحال اسلام آباد تک ہے، اور اس کا دائرہ کار جو ہے ممکنہ طور کے اوپر پورے پاکستان میں بڑھایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم بات کریں گے آج کے میچ کے حوالے سے کہ آج کے میچ کے حوالے سے کیا مشکلات درپیش رہیں لاہور کے شہریوں کو۔ میچ الحمدللہ پرامن طریقے کے ساتھ اختتام پذیر ہو چکا ہے، لیکن شہری اس حوالے سے کافی پریشان رہے، ٹریفک کے مسائل رہے، لاہور کی سڑکیں چوک رہیں، دیگر کیا مسائل تھے، ان کے اوپر بات کریں گے۔ آغاز کرنا ہے پروگرام کا، اور اس سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا۔ سید ظفر عباس گیلانی آج پروگرام کے اندر شامل ہے، ماہر قانون ہے، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتے رہیں گے۔ بات کریں گے نیب کے دیگر ممالک کے ساتھ معاہدے کیے جا رہے ہیں، یہ معاہدے کن ممالک کے ساتھ کیے جا رہے ہیں، کیا شرائط ہیں اور اس کا کیا فائدہ ہو سکتا ہے۔ ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر کنول شہزاد موجود ہیں، کنول شہزاد سے تفصیلات جان لیتے ہیں۔ جی کنول شہزاد۔ جی بالکل رائے حسین صاحب، نیب نے کرپشن کے خاتمے کے لیے بڑے اقدام جو ہے وہ اٹھائے ہیں، ایف بی آئی اور برطانوی ایجنسی سے معاہدوں کا فیصلہ جو ہے وہ کر لیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کرائم ذرائع کے مطابق قومی اقساط بیورو نے برطانوی نیشنل کرائم ایجنسی سے مفاہمتی یادداشت کا مسودہ جو ہے وہ تیار کر لیا۔ مفاہمتی یادداشت کا مسودہ جلد کابینہ کو بھجوایا جائے گا۔ معاہدے کا ابتدائی مسودہ امریکی ایجنسی کو بھجوا دیا گیا ہے۔ ایف بی آئی نے مسودے میں ایک ترمیم کی جو ہے وہ تجویز دی ہے۔ ذرائع کے مطابق معاہدے کی درپاک اور وزارت قانون نے تیار کیے ہیں۔ ورلڈ بینک اور ملائیشین اینٹی کرپشن بیورو سے بھی معاہدہ ہو گیا ہے۔ معاہدوں کا مقصد انسدادِ کرپشن کے لیے معلومات کا جو ہے وہ تبادلہ ہے۔ جی صرف تبادلہ ہے یا اس کے ساتھ ملزمان یا پھر وہ لوٹی ہوئی رقم جس کے بارے میں تحریک انصاف کہا کرتی تھی کہ کتنے 100 ارب روپے پاکستان کے جو ہے وہ بیرون ملک پڑے ہیں وہ بھی پاکستان آ سکیں گے، یا پھر کمل یہ معاملہ صرف معلومات تک ہی محدود رہے گا؟ جی بالکل رائے حسین صاحب، ایک بڑا اقدام جو ہے وہ اٹھایا گیا ہے کرپشن کے خاتمے کے حوالے سے۔ جو بڑی تعداد سے جو ہے وہ کرپشن ہو رہی تھی، اس حوالے سے یہ ایک بڑا اقدام جو ہے وہ اٹھایا گیا ہے کرپشن کی روک تھام کے حوالے سے۔ جی بہت بہت شکریہ کمل شہزاد آپ کا۔ سید ظفر عباس گیلانی صاحب، یہ بتائیے کہ جو خد و خال ہمارے رپورٹر نے بتائے ہیں اس کے ساتھ کوئی فائدہ بھی ہو سکے گا یا پھر یہ معلومات تک ہی صورتحال محدود رہے گی؟ دیکھیں جی، مجھے جو بظاہر اس معلومات سے جو علم ہوا ہے، فی الحال تو کوئی اس میں فائدہ تو نظر کوئی نہیں آ رہا، خصوصی جو قوم کو پہنچے، صرف معلومات کی حد تک نظر آ رہے ہیں حالات جو ہیں جی۔ تو میں تو یہی کہوں گا جو سابقہ کارکردگی نیب کی ہے وہ صرف اسی طرح کاغذی چل رہی ہے، اس میں کسی قسم کا جو ہے جو پرفیکٹ قسم کا اقدام جو جسے کہیں گے جس سے فائدہ پہنچے قوم کو، پاکستان کو، وہ ابھی تک کوئی سامنے نہیں آیا۔ گیلانی صاحب، معاہدے تو پہلے بھی بہت سارے موجود ہیں، اب یہ ایک اور معاہدہ کیا جا رہا ہے جس سے یہ معلوم ہو سکے گا کہ کن پاکستانیوں نے غیر قانونی طور کے اوپر اپنی رقوم ان ممالک یا ان بینکوں کے اندر رکھوائی ہیں۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی فروٹفل ہوگا پاکستان کی معیشت کو، پاکستان کے عوام کو کوئی فائدہ ہو سکے گا اور لوٹی ہوئی رقم واپس آ سکے گی؟ دیکھیں، کسی بھی گورنمنٹ کی ترقی کے لیے جو ہے نا، اس کی جو پالیسیز ہیں وہ اثر انداز ہوتی ہیں عوام کی ترقی کے لیے، عوام میں اچھے روزگار پرووائڈ کرنے کے لیے۔ اس طرح ایک بات تو ٹھیک ہے کہ جن لوگوں نے کرپشن کی، پاکستان کا پیسہ لوٹ کے باہر لے گئے، ان کو واقعی ایکسپوز کرنا چاہیے، ان کی جو ناجائز رقم جو ہے وہ پاکستان میں آنی چاہیے، پاکستان کرنسی ہے، لیکن وہ کب آئے گی؟ یہ تو بڑے عرصے سے ان لوگوں نے صرف
इसको नारा बनाया हुआ है। और वो जो पनामा पेपर का मामला आया था उसके अंदर भी एक ही कल्प्रिट को पकड़ा गया मुबैना तौर के ऊपर जो इल्जाम है, बाकी 450 लोग जो है उनके हवाले से कोई पेशरफ्त नहीं हुई। इस हवाले से नैब सोया हुआ है, क्या ये मुआहदा उस हवाले से कहीं काम आ सकेगा? मैंने यही तो अर्ज किया आपसे कि ये सिर्फ इसको इस्तेमाल किया जा रहा है बतौर नारा, कुछ लोगों के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है, वरना वो जो बकिया लोग थे 400 समथिंग थे उन सबका ट्रायल होना चाहिए था, उन सबको होना चाहिए था सब कुछ। एक ही फैमिली को, एक ही घर को पकड़ लिया गया और उसको ही, और वहां से भी कुछ बरामद नहीं हुआ। लेकिन गिलानी साहब, आपके वकील दोस्त ही और आपकी सियासी जमात के हवाले से अगर हम बात करें तो फिर वो ये कहते हैं कि जनाब ये इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। कोई एक केस एग्जाम्पल तो बन पाता, आपने तो उसे एग्जाम्पल भी नहीं बनने दिया, आपने उस सारे मामले को पोलिटिसाइज कर दिया। बिल्कुल, ये सारे केस थे ही सियासी जो मियां नवाज शरीफ या उनकी फैमिली पर किए गए हैं। देखिए अब तक जो 1.5 साल से प्रोसेस हो रहा है, ये पूरी फैमिली जेरे ताब है, एक ही वो जो 400 कुछ लोग थे उनमें से एक ही जो वो जेरे ताब है और उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है और कुछ भी साबित नहीं हो पा रहा। तो इससे साफ जाहिर है सियासी इंतकाम है, साफ जाहिर हो रहा है। मेरी गुजारिश ये है कि अगर इस मौजूदा गवर्नमेंट को चांस मिला है, मौका मिला है, तो कोई परफॉर्म करे। लेकिन हम बात दोबारा आएंगे उधर कानून की जानिब ही, जैसा कि अब मुआहदे किए जा रहे हैं और इन मुआहदों के बाद क्या आप नहीं समझते कि वो लोग जिनके खिलाफ सबूत नहीं मिल रहे और जिनके बारे में ये कहा जाता है कि इनके खिलाफ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की जा रही है, सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, उनके खिलाफ कोई ठोस सबूत भी मिल पाएंगे? देखिए ये तो अदारों का काम है कि मुआहदे अदारे ही कर रहे हैं। जो देखिए ये जो आजकल चल रहा है ना वाइट कॉलर क्राइम जो चल रहा है, ये लोग बड़े होशियार हैं, कोई भी ऑफेंस करते हैं उनके उसके सारे रास्ते बंद करके करते हैं। तो ये एजेंसियों का काम है कि वहां पर प्रोफेशनल लोग हों जिनको ट्रेनिंग हो, प्रोफेशनल तौर पर वो उसको सारा देखें और उनको पकड़ें, उनको सारे। तो ये जो मुआहदे किए जा रहे हैं ये उसी ज़मन के अंदर हैं। आप जब किसी अदारे को या किसी मुल्क को लिखेंगे कि पाकिस्तान का पैसा फलाने मुल्क के अंदर या फलाने बैंक के अंदर मौजूद है या नहीं मौजूद, या अगर उसके कोई एविडेंस, कोई मनी ट्रायल मौजूद नहीं है, तो वो आपको इतला करेंगे। ये अच्छी बात है, मैं तो अर्ज कर रहा हूँ कि अगर ये इन्होंने बोनाफाइडली ऐसा करना चाहते हैं तो ये होना चाहिए जिन लोगों ने, जिन असल लोगों ने, अब यहाँ मेरा इस फिक्र मैं अर्ज करूँगा, जिन लोगों ने असल तौर पे करप्शन की है उनको पकड़े। इन सबको पता है उन लोगों का, ये भी मैं अर्ज कर दूं, उनका पता है उनको, ये सिर्फ इसको सियासी बना के लोगों को रगड़ रहे हैं। असल जो लोग हैं उनको पकड़े। नैब के पास पहले भी बे इख्तियार इख्तियारात मौजूद हैं, लातादाद इख्तियारात मौजूद हैं। बेहतर होगा कि नैब अपने इख्तियारात के मुताबिक काम करे, मामलात को कानून के मुताबिक लेकर चले। पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का जो इल्ज़ाम नैब के ऊपर लग रहा है उसको धोने के लिए नैब अगर कोई इकदाम करता है और इस किस्म के मुआहदे जो अब किए जा रहे हैं और उससे मुल्क को और पाकिस्तान के मुलजमान को जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है पाकिस्तान लाया जा सकता है, तो मेरा ख्याल है कि इससे बेहतर कानून साजी या इससे बेहतर मुआहदे पाकिस्तान की तारीख में शायद ना हुए हों। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चलें। अगली कहानी इस्लामाबाद हाईकोर्ट से मुतल्लिक है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने करार दिया है कि वफाकी मुहतसिब को हरगिज़ ये इख्तियार नहीं है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को नोटिस जारी कर सके। क्या मामला है, हमारे साथ अल्लादाद सदीकी मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं कि कल जस्टिस सत्तर मेहनल्ला ने इस हवाले से क्या ऑब्जर्वेशन दी और तफसीलात क्या मंजर आम पर आई हैं। जी अल्लादाद जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक 7 साल से जायद अरसे का पुराना केस था, दायर हुआ था। इस पर कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने फैसला दिया है। फरीकैन को सुनने के बाद वफाकी मोहतसिब की जानब से इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी करना इस फैसले के मुताबिक गैर कानूनी करार दे दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला का फरीकैन के दलाइल के बाद यह फैसला सामने आया है। इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी करना वफाकी मोहतसिब का दायरा अख्तियार नहीं है, ये इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने करार दिया है। और 7 साल बाद इलेक्शन कमीशन की वफाकी मोहतसिब के खिलाफ दरख्वास्त ये मंजूर हुई, उसके बाद इस पे समाअत हुई और फरीकैन ने मुदल्लल किस्म के दलाइल दिए, उसके बाद ये फैसला कल सुनाया गया जिसके तहत ये करार दिया है कि वफाकी मोहतसिब की जानब से इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी करना
ہرگز یہ قانون کے مطابق نہیں ہے, یہ غیر قانونی ہے. اور اس بہت بہت شکریہ الازاد صدیقی. 7 سال قبل یہ نوٹس جاری کیا گیا تھا وفاقی محتسب کی جانب سے الیکشن کمیشن کو, اور یقیناً چونکہ 7 سال کا عرصہ گزر چکا ہے وہ معاملہ ہی ختم ہو چکا ہوگا, ٹائم بار ہو چکا ہوگا. لیکن چلیے, 7 سال بعد ہی صحیح اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ سنا دیا. یہ الیکشن کمیشن کی درخواست تھی اور وفاقی محتسب کو اس حوالے سے تنبیہ کر دی گئی ہے. ظفر عباس صاحب, کیا کہیں گے آپ, کیا یہ واقعتاً اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کے مطابق ڈومین نہیں تھی وفاقی محتسب کی؟ جی بالکل, یہ فیصلہ بالکل ٹھیک ہے. واقعی ان کی وفاقی محتسب کی ڈومین نہیں تھی کہ وہ الیکشن کمیشن کو نوٹس کرتا. تو اس بارے میں جو ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا بالکل صحیح, لیگل ہے, لیگل ہے. لیکن 7 سال کے بعد فیصلے کا آنا, آپ نہیں سمجھتے کہ وہ جو جورسپروڈنس ہے اس کے مطابق جسٹس ڈیلیز از جسٹس ڈینائیڈ؟ بالکل, یہ تو ہے, یہ تو اس میں ہے. یہی تو چیزیں ہیں جس وجہ سے سوسائٹی میں کرائم یا معاملات الجھتے ہیں. اگر کورٹس اس چیز کو کنٹرول کر لے اور فوری انصاف کے لیے کوئی راستہ نکل آئے پراپرلی, تو امید ہے کہ پھر اس طرح کے میٹر نہیں ہوں گے اور جلدی انصاف ملے گا, جلدی معاملہ سالو ہوں گے, اس کا جو سائیڈ افیکٹس ہے وہ سوسائٹی میں کریٹ نہیں ہوں گے. کیا سمجھتے ہیں آپ کے ججز کی تعداد کم ہے, وکلا صاحبان لنگر آن کرتے ہیں, دانستہ سرکاری وکیل جو ہے کمپلائنس نہیں کرتے, آپ کے نزدیک کیا وجہ ہے کہ فیصلے اتنی تاخیر کا شکار ہو جاتے ہیں؟ 7 سال ایک طویل عرصہ ہے اور کئی مثالیں تو ہمارے پاس ایسی بھی ہیں, 30-40 سال لوگوں کے کیس عدالتوں کے اندر چلتے ہیں, اور اگر جرم کیا ہے بیٹے نے تو پھر اس کے جو فیصلہ ہے آنے والی نسلیں جو ہے وہ سنتی ہیں. اب یہ آپ نے بڑا ایک اہم کوسچن کیا ہے. ہماری 30 سالہ جو میری یہاں پر سٹینڈنگ ہے ایز ایڈوکیٹ, جو ہم نے آبزرو کیا ہے, جو بندہ رائٹ پہ ہوتا ہے نا اس کو دبانے کے لیے یہ حربے ہیں جو اس کی مخالف پارٹی مختلف طریقے سے کرتی ہے. ایک تو ہم نے یہ آبزرو کیا, دوسرا ججز کی جو ہے تعداد, تو آپ نے فرمایا بالکل یہ بھی میٹر ہے, کیس ایک کورٹ میں بہت زیادہ کیس لگے ہوتے ہیں, ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ فوری طور پہ اس کو انصاف کر سکے, فیصلہ لکھا سکے, یہ میٹرز بھی ہے. اس کو بھی دیکھنا چاہیے جوڈیشری کو کہ وہ ججز کی مناسب تعداد ہونی چاہیے. مین جو ہم نے آبزرو کیا ہے, دونوں پارٹیز میں جب کسی جگہ پر کوئی میٹر کریٹ ہوتا ہے تو جو موسٹلی پارٹی ناجائز ہوتی ہے, غلط رائے پہ ہوتی ہے, وہ میٹر کو لنگر آن کرتی ہے مختلف حربوں سے. اس کو اس بات کو کنٹرول کرنا چاہیے. اس کے لیے بار کے فورم بھی, یہ راستے بھی تو آپ کے وکیل بھائی ہی دکھاتے ہیں. ہمارے کالے کوٹ والے دوست جو ہے وہ سمجھاتے ہیں کہ آپ کو ریلیف تو ملنا نہیں ہے, بہتر ہے معاملے کو لٹکاتے جائیں, ہماری فیس بنتی رہے گی, آپ کی جان بچتی رہے گی. اس میں جو ایکسپیرئنس میں جو بات آئی ہے نا وہ یہ ہے کہ ہر جو آرٹیکل ہے, سیکشن ہے جو آئین میں, قانون میں یا آئین میں, اس میں ججز کو ڈائریکشن ہونی چاہیے کہ آپ نے اس کیس میں اتنے عرصے میں فیصلہ اس کو لمٹ مقرر کرنی چاہیے. میرے خیال ہے کہ ایسی فائنل ہے کہ چالان اتنی دیر کے اندر پیش ہو جانا چاہیے, اگر چالان پیش ہو جاتا ہے تو پھر جو تاخیر ہے وہ بلا جواز ہے. اگر چالان پراپر انداز کے اندر پیش کر دیا جاتا ہے تو میرا خیال ہے کہ کیس کا فیصلہ زیادہ سے زیادہ 6 مہینے کے اندر آ سکتا ہے. لیکن راستے, کباہتیں اور چور دروازے ہمارے کالے کوٹ والے بھائی ہی تو بتاتے ہیں. نہیں, اب ایسے ہے, اب لوگ اتنے لٹیگنٹ ہیں, وہ بہت ایکسپرٹ ہو چکے ہیں, وہ وکلا کو خود بعض کا بتا رہے ہوتے ہیں کہ جناب یہ میٹر ایسے ہے تو ہم میں نے ایسے اس کو چلانا چاہتا ہوں. اس طرح کے لوگ بھی اب اتنے لٹیگنٹ ہو چکے ہیں, اتنے ٹرینڈ ہو چکے ہیں کہ وہ اس طرح کے راستے اختیار کرتے ہیں. وہاں پر آپ کا حلف, آپ کا کالا کوٹ آپ کو یہ نہیں کہتا, آپ کو یہ نہیں گائیڈ کرتا کہ یہاں پر آپ اپنے موکل کو, اپنے کلائنٹ کو روکیں کہ یہ طریقہ کار نہیں ہے, یہ غیر آئینی غیر قانونی طریقہ کار ہے, یہ چیٹنگ ہے, یہ دھونس اور دھاندلی کا طریقہ ہے, اسے اختیار نہیں کیا جائے گا. اور کیا آپ کی بار کونسلس کو اس حوالے سے کوئی نوٹس نہیں لینا چاہیے, اس کو نہیں دیکھنا چاہیے؟ میں عرض کروں گا, جو بار میں پروفیشنل وکلا ہے نا, جو واقعی وکالت کرتے ہیں, وہ تو کبھی بھی اس طرح کے کلائنٹ کی حوصلہ افزائی نہیں کرتے. باقیوں نے کیا کوئی وہاں پہ میں عرض کرتا ہوں جو پروفیشنل وکلا ہیں وہ واقعی نہیں اس طرح کرتے. چند ایک لوگ اس طرح کے
اس کالے کوٹ میں انٹر ہو چکے ہیں جو اس طرح کا جن کو اس کے ایٹیکیٹس مینرز کا نہیں پتہ، وہ پوری کمیونٹی کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں، وہ اس طرح کے راستے اختیار کرتے ہیں کلائنٹ کو ارن کرنے کے لیے، کلائنٹ کو حوصلہ افزائی اس طرح کے لوگ کرتے ہیں۔ تو بالکل بار کون سے بار کی باریں جو ہیں، باریں جو ہیں میں عرض کروں گا کہ جو لوگ اس طرح کے میٹر سے افیکٹ ہوں اس میں بار کونسلز ہیں، پنجاب بار کونسلز ہیں، پاکستان بار کونسلز ہیں، جو افیکٹ ہی ہے وہ وہاں جا کے اپلیکیشن دے سکتا ہے۔ اور بعض ہمیشہ یہ معاملہ میں سمجھنا چاہوں گا، یہ معاملہ میں آپ سے سمجھنا چاہوں گا کہ دو پارٹیز کا کیس چل رہا ہے، ایک پارٹی معاملے کو لنگر آن کر رہی ہے اور ظاہر ہے ان کا وکیل ہی اس معاملے کو آگے لے کر چل رہا ہے، جو پارٹی افیکٹ ہو رہی ہے، جس کا تاخیر کے ساتھ نقصان ہو رہا ہے، وہ پارٹی بار کے اندر جا سکتی ہے، وہ پارٹی براہ راست عدالت سے رجوع کر سکتی ہے، ایک مسلینس اپلیکیشن فائل کر سکتی ہے۔ کیا کرنا چاہیے، اس کے پاس ریمیڈی کون کون سی ہے؟ میں عرض کرتا ہوں جی، ایک تو اسی کورٹ میں ریمیڈی ہے، وہیں پر ریمیڈی ہے کہ وہ اس کیس کی ڈیٹس جو ہیں وہ لمبی نہ ڈالنے دے، زیادہ نہ ڈالنے دے، اور وہاں پر جج صاحب کو ریکویسٹ کرے کہ جی میرا میٹر یہ ہے، یہ صرف پارٹی صرف مجھے اس کو پرولونگ کر کے بینیفٹ لینا چاہ رہی ہے، ایک تو وہاں پر ہے اپلیکیشن موو کر کے باقاعدہ یہ اس چیز کو روکے، دوسرا اگر کوئی اس چیز کو یوز کر رہا ہے، انلیگلی یوز کر رہا ہے کورٹ کے پروسیس کو، تو اس کے پاس ریمڈی بھی ہے، پنجاب بار کونسل ہے، سندھ بار کونسل ہے، مختلف صوبوں کے جو وہاں پر وہ ان کے خلاف اپلیکیشن، اگر تو یہ کوئی وکیل صاحب کر رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ وکیل صاحب ایسا نہیں کرتے، پارٹیز خود ہی ساری بڑی ٹرینڈ ہوتی ہیں، وہ خود ہی آ کے مختلف بہانے کریٹ کرتی ہیں، مختلف اس میں راستے نکالتی ہیں، مختلف وکلا کی غیر موجودگی میں بھی خود ہی وہ ججز کو اس طرح مس بریفنگ کرتی رہتی ہیں۔ تو یہ ممکن ہے کہ چھوٹی عدالتوں کے اندر تو ایسا ہوتا ہو، لیکن ہائی کورٹس کے اندر اور سپریم کورٹ کے اندر ایسا ممکن نہیں ہوتا۔ یہ جو آپ نے جو کیس ڈسکس کیا نا، اس میں تو کورٹ کا میٹر ہے ہی نہیں، یہ تو آفس میں کیس لگا ہی نہیں۔ جی آف کورس، یہ معاملہ تو ایک استعارہ ہے، اس معاملے کو تو ہم ایک مثال کے طور کے اوپر ہی بیان کر رہے ہیں، کیونکہ یہ معاملہ تو دو اداروں کے درمیان تھا، ان کی جانب سے جواب آنے تھے، اس کے یہاں پر یہ تھا۔ لیکن جب ہم عمومی بات کرتے ہیں تو عمومی تاثر بھی یہی ہے کہ معاملات کو لنگر آن کیا جاتا ہے، جس کے ساتھ پینڈنسی جو ہے وہ بڑھتی چلی جاتی ہے، لوگوں کو انصاف میں تاخیر ہوتی ہے، پھر کبھی یہ کہا جاتا ہے کہ ججز کی تعداد کم ہے، اور کہیں وکیلوں کی بات کی جاتی ہے۔ آپ نے دو ریمیڈیز اس حوالے سے بتائیں، ایک تو اسی عدالت کے اندر ارلی ہیئرنگ کی، یا پھر ڈے بائی ڈے ہیئرنگ کی، یا کانسٹنٹ ہیئرنگ کی درخواست دی جا سکتی ہے، اور دوسری ریمیڈی بار کونسل کی ہے۔ لیکن کسی وکیل کے خلاف درخواست دے کے سائل جائے گا کہاں پر؟ واپس تو اس نے اسی عدالت کے اندر آنا ہے، اسی احاطے کے اندر آنا ہے، آپ لوگ کہاں جان چھوڑیں گے؟ آپ لوگ تو مار مار کے اس کا حلیہ بگاڑ دیں گے۔ نہیں نہیں نہیں، ایسی بات نہیں، میں نے آپ سے، میں نے ایک لفظ استعمال کیا ہے، پروفیشنل وکلا۔ پروفیشنل وکلا جو ہے وہ اپنے آرگومنٹ سے بات کرتے ہیں، بحث کرتے ہیں، کیس کو فائٹ کرتے ہیں، وہ اس طرح کا نہیں ہے صورتحال۔ یہ آف کورس، لیکن نان پروفیشنل وکلا جن کے بارے میں آپ یہ کہتے ہیں کہ ان کی بھی وہاں پر تعداد موجود ہے، ان سے کیسے بچا جائے؟ اس کا بھی تو کوئی راستہ بتائیے نا۔ آپ لوگ جاتے ہیں پی آئی سی جا کر حملہ کر دیتے ہیں، لوگوں کی جانیں چلی جاتی ہیں، اور پھر اس کے بعد عدالتیں بھی یہ کہہ دیتی ہیں کہ چلیے جی صلح کر دے، چار لوگوں کی جان چلی گئی، آپ بات کر رہے ہیں۔ ایسا بالکل نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ میں صرف پی آئی سی کے واقعے میں اتنا عرض کر دوں، اس میں جو کچھ لوگ جو ہیں جو کنٹرولر تھے حالات میں، گورنمنٹ میں تھے، ان کی میلافائڈ ہے اس میں شامل، ٹریپ کیا گیا۔ چھوڑیے جی، جو ٹریپ ہوا ہے اس کا زیادہ قصور کنسیڈر کیا جاتا ہے، جس نے آپ کو استعمال کیا اس کا قصور یقیناً ہوگا، لیکن جو استعمال ہوا اس کو کہاں لے کر جائیں گے؟ اور استعمال کون ہو رہا ہے؟ انٹلیکٹ آف دا سوسائٹی، اس معاشرے کی دانش، اس معاشرے کا علم جو ہے وہ جو ہے ان لوگوں کے ہاتھوں ٹریپ ہو رہا ہے۔ اگر اس معاشرے کا علم، اس معاشرے کی دانش، اس معاشرے کا شعور اس طرح ٹریپ ہوتا رہے گا تو پھر معاشرے کا تو اللہ ہی حافظ ہے۔ وقت تو ایک بریک کا، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو فنگر پرنٹس کی بات کریں گے کہ اب ملزمان کی شناخت سڑکوں کے اوپر ہی ممکن ہے۔ اسلام آباد کے اندر ایک ماڈل پروجیکٹ کا آغاز کر دیا گیا ہے، اس کی تفصیلات کیا ہیں یہ آپ کو ضرور بتائیں گے، لیکن یہاں وقت تو ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، اسلام آباد کے اندر ایک ماڈل پروجیکٹ کا آغاز کر دیا گیا ہے، اس ماڈل پروجیکٹ کے تحت ملزمان کی شناخت اب سڑکوں کے اوپر ہی ممکن ہوگی۔ ایک سافٹ ویئر جو ہے وہ اسلام آباد پولیس کو فراہم کر دیا گیا ہے اور اس کے اکوپمنٹ بھی فراہم کر دیے گئے ہیں۔ مزید تفصیلات کیا ہیں، ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر کنول شہزاد موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ جی کنول شہزاد۔ جی رائے حسنین صاحب، اسلام آباد میں جو ہے وہ اسلام آباد پولیس نے
جو ہے وہ وفاقی شہریوں کی فوری شناخت کے لیے ناکوں پر فنگر پرنٹ ٹیکنالوجی جو ہے وہ فراہم کر دی گئی ہے. آئی جی محمد عامر ذوالفقار خان کی خصوصی کاغذوں سے پولیس ناکوں کے لیے جدید سافٹ جو ہے وہ تیار کیا گیا ہے. پولیس اصلاحات کے ضمن میں ناکوں پر فنگر پرنٹ سافٹ ویئر متعارف کروایا گیا ہے. بایو میٹرک نظام کی مدد سے ہر شہری کا ریکارڈ ناکوں پر میسر ہوگا. جدید سافٹ ویئر کے ذریعے چوری شدہ گاڑیوں, جرائم پیشہ افراد اور اشتہاری مجرموں کی معلومات میسر ہوگی. پولیس کو تصدیق کے لیے کسی شخص کو اب آنے جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے ناکہ جات کو مزید بہتر سے بہتر بنایا جا رہا ہے. آئی جی اسلام آباد جو ہے وہ کافی حد تک جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. شہریوں کی جان و مال کی حفاظت کرنا ہمارا اولین فرض ہے. آئی جی اسلام آباد کا کہنا تھا وفاقی دارالحکومت کو جرائم سے پاک کرنے کے لیے تمام ممکن اقدام جو ہے وہ کریں گے. اس کے ساتھ جو اسلام آباد پولیس ہے, جو آئی جی اسلام آباد ہے, انہوں نے ناکوں پر جو ہے وہ جتنے بھی پولیس اہلکار موجود ہوں گے ان کو جو ہے وہ خفیہ کیمرے بھی دیے ہیں, جو کہ جس شخص کو بھی ناکے پر روکیں گے اس کی جو ہے وہ باقاعدہ ریکارڈنگ ہوگی اور اس ریکارڈنگ کو جو ہے وہ باقاعدہ مانیٹر بھی کیا جائے گا. اس سے آئی جی اسلام آباد کا کہنا ہے کہ ایک تو جو شہریوں کو شکایات ہوتی تھی پولیس سے اب وہ نہیں ہوگی, اور دوسرا جو شہری پولیس کے ساتھ جو ہے وہ بدتمیزی کرتے تھے, ان کو اپنا اصل و رسوخ جو ہے وہ دکھاتے تھے, اب وہ بھی نہیں ہوگا. باقاعدہ ناکوں پر جو ہے وہ ریکارڈنگ ہوگی, کسی بھی شہری کو روکتے ہیں اور وہ آگے سے اگر بدتمیزی. کمل, اس پروجیکٹ کی مالیت کتنی ہے؟ کتنی مالیت کے ساتھ اس پروجیکٹ کا آغاز کیا گیا ہے؟ جی بالکل, آئی جی اسلام آباد جو ہے وہ وزارت داخلہ کو بھی ملے اور انہوں نے وزارت داخلہ کو بھی اس معلومات سے آگاہ کیا, باقاعدہ ان کو جو ہے وہ دکھایا بھی کہ کس طرح سے یہ کیمرے جو ہے یہ کام کریں گے, اور وزارت داخلہ نے باقاعدہ جو ہے اس کی اپروول دی تھی. کروڑوں روپے جو ہے وہ اس پر لگے تھے, کیونکہ یہ جو کیمرے ہیں یہ باہر سے باقاعدہ جو ہے وہ منگوائے گئے ہیں, خاص کر کے جو ناکوں پر جو پولیس اہلکار ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دیتے تھے ان کو کافی جو ہے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا, کیونکہ یہ وفاق ہے اور یہاں پر جتنے بھی جو بڑے بڑے لوگ ہیں وہ اسلام آباد میں رہتے ہیں, وہ اپنا اثر و رسوخ جو ہے وہ دکھاتے تھے, وہ شو کرتے تھے, اور اکثر اوقات ہم نے دیکھا ہے کہ جو پولیس اہلکار ہوتے تھے ان سے کافی جو ہے وہ بدتمیزی بھی ناکوں پر دیکھنے میں جو ہے وہ آتی تھی. اسی کے پیش نظر اب اسلام آباد کے ناکوں پر جو پولیس اہلکار ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دیں گے, باقاعدہ ان کی جو ہے وہ مانیٹرنگ ہوگی, باقاعدہ جس شخص کو بھی روکیں گے, جس کی گاڑی کی چیکنگ کریں گے, جس سے جو گفتگو کریں گے وہ باقاعدہ جو ہے وہ ریکارڈ بھی ہوگی. جی بہت بہت شکریہ کمل شہزاد آپ کا. ایک جانب اقتدار کے شہر اسلام آباد کے اندر ایک بڑا پروجیکٹ لانچ کر دیا گیا ہے, یقیناً اس کا فائدہ پاکستان کے عوام کو بھی ہوگا لیکن جرائم پیشہ افراد اس سے خوف زدہ رہیں گے. دوسری جانب لاہور کے اندر سیف سٹی پروجیکٹس کے حوالے سے جو 8,000 کیمرے لگائے گئے تھے ان میں سے تقریباً 4,000 سے زائد کیمرے خراب ہیں, اور جو کیمرے اس وقت کام کر رہے ہیں وہ اسی روٹ کے اوپر کام کر رہے ہیں جس روٹ کے اوپر بنگلہ دیش کی ٹیم نے اسٹیڈیم پہنچنا ہے. دوسری جانب جو کیمرے خراب ہیں ان کی مرمت کے حوالے سے تاحال فنڈ جاری نہیں کیے جا سکے. سیف سٹی پروجیکٹ کے ڈائریکٹر صاحبان اور ان کی انتظامیہ اس حوالے سے کافی پریشان ہیں, حکومت پنجاب کو اس حوالے سے خط بھی لکھ دیے گئے ہیں لیکن تاحال ان کی سنوائی ہوتی نظر نہیں آ رہی. سید ظفر عباس گیلانی صاحب, اس پروجیکٹ کے ساتھ آپ کی نظر کے اندر کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ ایک تو لوگ اپنے آپ کو سیف محسوس کریں گے, دوسری جانب جرائم پیشہ افراد خوف کا شکار ہوں گے, اس کے علاوہ کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ میں عرض کرتا ہوں رائے صاحب, آئی جی صاحب کا یہ تو بڑا اچھا قدم ہے کہ انہوں نے وہاں پر اس کو انسٹال کیا ہے سارا سسٹم, لیکن ایک بات ہے کہ اس کو اب مینٹین بھی رکھنا ہے. یہ نیکسٹ سٹیپ جو ہے یہ بہت ضروری ہوگا کہ جس طرح لاہور میں ہوا ہے کہ اس کی اب ان کے اخراجات کے لیے اس کو مرمت کے لیے نہیں کچھ ہے, تو یہ ساری صورتحال اس کو مینٹین بھی رکھیں. اور دوسرا یہ کہ اسی کو اس بات بڑا اچھا قدم ہے یہ انتظامیہ کا, دوسرے شہروں میں بھی اس کو کرنا چاہیے تاکہ جرائم پیشہ جو لوگ ہیں ان کی حوصلہ شکنی ہو اور لوگوں کا جو عوام جو ہے اس کے لیے سہولت پیدا ہو. بڑی اچھی بات ہے, یہ ایک اچھا اقدام ہے, اس کا دائرہ کار پورے پاکستان کے اندر پھیلنا چاہیے. ترقی یافتہ ممالک کے اندر یہ سسٹم کئی سال پہلے سے لاگو ہے لیکن پاکستان کے اندر اب اسے انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے. آئی ہوپ کہ جلد ہی پورے پاکستان کے اندر اس کا دائرہ پھیلایا جائے گا اور جہاں جہاں کیمرے لگے ہوئے ہیں لاہور شہر کے اندر یا دیگر شہروں کے اندر ان کی مرمت, ان کی مینٹیننس اور ان کی اینول جو فیسیں ہیں وہ ڈیفینیٹلی ادا کی جائیں گی اور لوگوں کو ایک تحفظ کا احساس پیدا
ہوگا. دوسری جانب اگر ہم یہ دیکھیں کہ پولیس کے وہ افسران جن کے اوپر یا جوانوں کے اوپر یہ الزام لگتا تھا کہ ناکوں کے اوپر عوام کے ساتھ بدتمیزی کی جاتی ہے، اس کا بھی سدے باب ہو سکے گا، کیونکہ ان پولیس کے جوانوں کی وردیوں کے اندر اس قسم کے کیمرے لگا دیے گئے ہیں کہ وہ جو بھی سائلین کے ساتھ یا لوگوں کے ساتھ بات کریں گے اس کو نہ صرف ریکارڈ کیا جا سکے گا بلکہ بوقت ضرورت اس کو اس ریکارڈنگ کو دوبارہ سنا بھی جا سکے گا. اگلی کہانی کی طرف آپ کو لیے چلیں. اگلی کہانی کافی دلخراش کہانی ہے. دنیا پور کے ساتھ اس کہانی کا تعلق ہے، جہاں پر چال چلن کے شبے کے اوپر ایک شخص نے اپنی بیوی کی جان لے لی. عمومی طور کے اوپر ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب میاں بیوی کے دوران ناچاکی ہوتی ہے اور شوہر اپنی بیوی کو مارنا چاہتا ہے تو الزام عموماً اسی قسم کا لگایا جاتا ہے کہ چال چلن کے اوپر شبہ تھا اور پھر ہم نے غیرت کے نام کے اوپر اس کو قتل کر دیا. یہاں پر صورتحال کیا ہے؟ کیا صرف غیرت کے نام پر قتل کیا گیا ہے یا پولیس نے انویسٹیگیشن کے اندر کوئی مزید سراغ بھی لگائے ہیں؟ ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر شاکر بخاری موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں. جی شاکر بخاری، یہ کیا دلخراش واقعہ پیش آیا جنوبی پنجاب میں؟ جی یہ دنیا پور کا نواحی گاؤں ہے، چیک نمبر 233 ڈبلیو بی جو کہ تھانہ صدر دنیا پور کی حدود میں آتا ہے. وہاں پر شک المزاج شوہر نے بیوی پر غلط چال چلن کا الزام لگا کر بھانجے کی جو ہے وہ مدد سے قتل کر دیا. سر کو جو ہے وہ تن سے جدا کر کے لاش گھر میں گڑا کھود کر دفن کر دی. قتل کے بعد ملزم جو ہے وہ بیوی کے آشنا کے ساتھ بھاگ جانے کے ڈرامے بھی کرتا رہا. پولیس نے اس وقت جو ہے وہ لاش برامد کر لی. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ شادی جو ہے وہ 4 سال قبل جو ہے وہ بلال کی ہوئی تھی اور 3.5 سال بعد جو ہے وہ ان کے ہاں چاند سا بیٹا پیدا ہوا، لیکن بلال نے بیوی پر شک کرنا نہ چھوڑا اور 5 روز قبل جو ہے 19 جنوری کو ارم کو جو کہ اس کی بیوی تھی بہانے سے اپنے بھانجے تارے کے گھر لے جا کر قتل کر دیا اور سر جو ہے وہ تن سے جدا کر کے لاش گھر میں ہی کھودے گئے گڑے میں دبا دی. بعد بیوی کے بھاگ جانے کے ڈرامے کرتا رہے. پنچایت نے بھی سسرالی رشتے داروں کو جو ہے خوب رسوا کیا. تاہم پولیس نے جو ہے وہ تفتیش کے بعد جو ہے وہ لاش برامد کر لیا اور ملزمان کی گرفتاری کر لی گئی ہے، لیکن پولیس ابھی تک جو ہے وہ تصدیق سے انکاری ہے. جی اور اس مقتولہ کے بچے کتنے ہیں؟ مقتولہ کے ایک ہی بچہ ہے جو کہ شادی کے 3.5 سال بعد پیدا ہوا تھا، مگر جو ہے یہ بلال نامی جو شخص ہے مسلسل اپنی بیوی پر جو ہے وہ شک کرتا رہا ہے. اور بہت بہت شکریہ آپ کا ظفر گیلانی صاحب. ایک جانب وہ شخص ہے جس نے اپنی بیوی کو قتل کر دیا اور ان کا ایک بچہ بھی ہے. قتل کے حوالے سے لاش برامد ہو چکی ہے، آلہ قتل برامد ہو چکا ہے اور ملزمان نے اعتراف جرم بھی کر لیا ہے. اب معاملہ یہاں پر جو پیچیدہ نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ اس بچے کی کسٹڈی کا کیا ہوگا. باپ نے قتل کیا ہے اور کہ وہ ددھیال کے پاس رہنا چاہے گا یا پھر ننہال کے پاس رہنا چاہے گا، کس کا حق زیادہ بنتا ہے؟ یہ کس کے پاس بچے کی کسٹڈی جا سکتی ہے؟ ایسا اس میں جو مین بات ہے، اللہ تعالیٰ سب کی عزتیں محفوظ رکھے، پہلی بات تو یہ ہے. دوسرا بچے کے حوالے سے یہ ہے کہ اس کی جو نیکسٹ والدہ یا والد کے بعد، اب دونوں ہی اس کے لیے مشکل پیدا ہو گئی. والدہ تو فوت ہو گئی، والد اب گرفتار ہو گیا، تو اس کی جو نانی ہے، نانی یا دادی؟ نانی، فرسٹ رائٹ نانی کا ہے. ہاں جی، پہلے وہ جائے گی تو اس کے بعد اس کا دادی کا کریٹ ہوگا. جو اس کی والدہ کے رشتہ دار ان میں جو فال کرتے ہیں اس میں نانی جو ہے اس کی، یعنی کہ والدہ کی والدہ جو ہے وہ اس کی سب سے پہلے ہے. تو عموماً کسٹڈی کے کیسز کے اندر یہ ہوتا ہے کہ اگر شوہر یا بیوی دونوں میں سے کوئی ایک اس دنیا سے چلا جائے تو بچے کی کسٹڈی اپنے والد یا والدہ دونوں کے پاس کسی کے پاس رہے گی. اور اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسی صورتحال ہو کہ جس کے اندر والدہ فوت ہو چکی ہے اور والد بھی موجود نہیں ہے تو فرسٹ رائٹ نانی کا بنتا ہے اور دوسرا رائٹ جو ہے وہ دادی کا بنتا ہے. اس کے بعد اگر وہ نہیں ہے تو پھر وہ اس کے لیے ہوگا، پھر دادی کے پاس بنے گا. تو توقع کرتے ہیں کہ اس بچے کو یقیناً کوئی نہ کوئی اڈاپٹ کر لے گا، کیونکہ اس شخص نے جس نے اپنی بیوی کو قتل کیا ہے، نہ صرف اس نے اپنی بیوی کو قتل کیا بلکہ اس نے اپنے بچے کا جو مستقبل ہے اس کا بھی قتل کر دیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر تعلق روگ بن جائے تو اس کو خوبصورت موڑ دے کے چھوڑ دینا بہتر ہوتا ہے. اسلام کے اندر بھی یہ کہا گیا ہے کہ جب آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے درمیان نبھا نہیں ہو پا رہا تو آپ کو علیحدگی اختیار کر لینی چاہیے بجائے اس کے کہ آپ وائلنس کریں. وائلنس کی اجازت نہ تو اسلام دیتا ہے اور یہ جو غیرت
عدالت کے نام کے اوپر قتل کر کے کہتے ہیں کہ ہم نے اسلامی کام کیا ہے، اس کی بھی دین ہرگز اجازت نہیں دیتا۔ ہمارے ساتھ وکیل صاحب موجود ہیں، تو کیوں نہ موقع کا فائدہ اٹھا کر ان سے یہ جان ہی لیا جائے۔ وکیل صاحب، یہ غیرت کے نام پر جو قتل کیے جاتے ہیں، کیا یہ اسلامی ٹیچنگ ہے؟ نہیں، ٹیچنگ کا نہیں کوئی تعلق ہے۔ یا ہمارا جو کلچر ہے نا، یہاں پنجاب میں شروع سے چلا آ رہا ہے، اس کا افیکٹ ہے لوگوں کے پاس۔ یہ تو سارے دوسرا ملک کے اندر ہے، صرف پنجاب کے اندر نہیں، سندھ میں دیکھ لیں، وہاں بھی ایسے ہی ہے کے اندر دیکھیں آپ۔ دوسرا یہ ہے کہ ہر کیس کے اپنے اپنے حالات ہوتے ہیں، کہاں پر کون سچا ہے، یہ تو ساری کورٹس کا میٹر ہے، وہ اس کو کرے۔ تو میں تو بلکہ یہاں پر یہی گزارش کروں گا کہ اس طرح غیرت کے نام پر قتل جسٹیفائیڈ ہے آپ کے نزدیک؟ دیکھیں، اگر فرض کر لیتے ہیں ایک موقع کے اوپر ہم، کہ واقعتاً اس کی بیوی کا کسی اور کے ساتھ کوئی معاملہ چل رہا تھا، ایک لمحے کے لیے اول ایسی کوئی چیز کا حال اسٹیبلش نہیں ہو پائی، فرض کر لیتے ہیں ایک لمحے کے لیے کہ اگر کہیں پر ایسا معاملہ ہو، تو کیا کوئی قانون، کیا کوئی دین، کیا کوئی اخلاقیات اس بات کی اجازت دیتی ہے کہ آپ غیرت کے نام کے اوپر قتل کر دیں؟ یا وہاں پر راستہ یہ بتایا گیا ہے کہ آپ اپنے راستوں کو جدا کر لیں؟ ہمارے پاکستان کی جو کورٹس ہیں، انہوں نے اسپیشلی سپریم کورٹ میں بہت سی سائٹیشن اس پوائنٹ پہ آئی ہیں کہ جو مرڈر اس طرح غیرت کے نام پہ ہوئے، ان کو لیسر پنشمنٹ دی گئی۔ اس کو جب وہ ملزم اس کو ثابت کر سکا کہ یہ اس طرح تھا اور واقعی یہ حالات پیدا ہو چکے ہیں۔ اور ماضی کے اندر تو وکیل صاحب یہ بھی ہوتا رہا کہ غیرت کے نام کے اوپر قتل اگر کوئی کر دیتا تھا اور وہ یہ اسٹیبلش کر دیتا تھا کہ واقعتاً غیرت کے نام کے اوپر قتل کیا گیا ہے، تو بریت بھی ممکن ہوتی تھی۔ ایسے میں نے عرض کیا نا کہ اپر کورٹس میں، سپریم کورٹ میں ایسے کیسز ہیں کہ جن میں یہ بات سامنے آئی ہے، وہ صرف ملزم کو اسٹیبلش کرنا ہوتا ہے پورا کیس۔ اب پتہ نہیں اس کیس میں کیا حالات ہیں، یہ تو جب اس میں کیس ٹرائل ہوگا چلے گا۔ رہ گیا نا، میں تو آپ سے جنرل آپ کی اپینین جاننا چاہ رہا ہوں کہ کوئی قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ غیرت کے نام پر قتل کریں؟ نہیں، میری بات سنیں، بات یہ نہیں ہے۔ بات یہ ہے، فیلنگس جو ہے نا، انسان جو ہے، خوشی غمی اور جو سوشل جو رہنا بسنا کسی کا ہے، وہ انسان کی شخصیت پر اثر انداز ہوتا ہے۔ ایک بات تو یہ ہے، دوسرا یہ ہے کہ ہر بندے میں اپنی اپنی کیپیسٹی ہوتی ہے کہ اس کی دین کے بارے میں کتنی غیرت ہے، اپنی فیملی کے بارے میں کتنی غیرت ہے، اپنے کنٹری کے بارے میں کتنی غیرت ہے۔ یہ ہنسنا، خوش ہونا کسی بات پہ، کسی بات پہ غم کرنا، کسی بات پہ غصے میں آنا، کسی بات پہ لڑنا، یہ ساری ہی کیپیسٹی کی باتیں ہیں، اور اس کے اندر کیا ہے اس پہ فال کرتی ہیں۔ لیکن وکیل صاحب، پاکستان کا قانون غیرت کے نام پر قتل کو غیر آئینی، غیر قانونی قرار دے چکا ہے۔ ٹھیک بات ہے آپ کی، بالکل صحیح بات ہے، بالکل ایسا ہے۔ میں یہ عرض کروں گا کہ پھر ہم آپ کی کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ جناب غیرت کا معیار اس کے لیے گھر میں کتنا ہے، اس کے ملک کے لیے غیرت کا معیار کتنا ہے؟ غیرت کے نام کے اوپر قتل نہیں کیا جا سکتا، قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا۔ قانون آپ کو اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ کمپیٹیبل نہیں ہیں، آپ کا ایک دوسرے کے ساتھ گزارا نہیں ہو سکتا، تو آپ اپنے راستے جدا کر لیجئے۔ یہی راستہ قانون کا ہے، یہی راستہ ہمارے دین کا ہے۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، اس کو سیپریٹ ہو جانا چاہیے، یہ بہت اچھی بات ہے۔ بہتر یہی ہے کہ اپنے راستوں کو جدا کر لیجئے، کیونکہ غیرت کے نام کے اوپر قتل کی اب پاکستان کے آئین اور قانون کے اندر قطعی طور کے اوپر کوئی گنجائش موجود نہیں ہے۔ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس طرح بچ پائیں گے کہ ہم یہ کہہ دیں کہ جناب فلانے کا تعلق کسی اور کے ساتھ تھا، یا ان کے کسی ریلیٹو کا تعلق کسی اور کے ساتھ تھا، تو انہوں نے غصے کے اندر آ کر، تیش میں آ کر قتل کر دیا، تو اب قانون کے اندر اس بات کی ہرگز گنجائش موجود نہیں ہے۔ وقت ایک بریک کا، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اس طالب علم کی بات کریں گے جو نویں جماعت کا طالب علم تھا اور معمولی تلخ کلامی کے اوپر اپنے ہم جماعت کو قتل کر دیا۔ وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ ہے۔ ویلکم بیک ناظرین، ابھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اس طالب علم کی کہانی کا ذکر کریں گے جس نے اپنے ہم جماعت کو قتل کر دیا۔ انتہائی دلخراش واقعہ ہے اور عدم برداشت ہی ایک مثال ہمارے سامنے آتی ہے۔ ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر سمیع اللہ موجود ہیں، پاک پتن سے ان کا تعلق ہے، ان سے جان لیتے ہیں کہ یہ سانحہ کیا ہوا۔ جی سمیع اللہ،
جی رائے صاحب، یہ پاک پتن کے علاقہ محلہ حسن پورہ کا واقعہ ہے، جس میں بتایا جا رہا ہے کہ یہاں کی ایک پرائیویٹ اکیڈمی میں دو طالب علموں کی آپس میں تلق کلامی ہوئی اور مبشر نے اپنے بیگ سے پسٹل نکال کر دوسرے طالب علم روف پر فائرنگ کر دی، جس سے یہ 15 سالہ طالب علم شدید زخمی ہو گیا اور کچھ ہی دیر بعد یعنی ہسپتال پہنچتے ہی دم توڑ گیا، کیونکہ 6 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا۔ پولیس نے پوسٹ مارٹم کے بعد ناش ورثہ کے حوالے کر دیا ہے اور مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ہم نے جب ڈی پی او پاک پتن بلال صاحب زادہ بلال عمر سے بات کی تو ان کا کہنا تھا کہ ملزم ابھی فرار ہے، جتنا جہاں کہیں بھی چھپ لے انشاءاللہ جلد ہی گرفتار کر لیا جائے گا، اس سلسلہ میں چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ سمیع اللہ، وہی سٹیریو ٹائپ بیان کے ملزم جہاں مرضی چھپ جائے آہنی ہاتھوں کے ساتھ نپٹا جائے گا، پارٹی تشکیل دے دی گئی ہے، جلد ملزم کو گرفتار کر لیا گا، شو اینڈ شو۔ سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ پسٹل اس کے پاس کہاں سے آیا؟ کیا یہ پسٹل اس کے والد کا تھا، اس کے گھر میں سے کسی کا تھا، لائسنسی تھا، غیر قانونی تھا، غیر قانونی تھا تو ملا کہاں سے؟ کیا پولیس ان خطوط کے اوپر بھی کوئی انویسٹیگیشنز کر رہی ہے یا آپ نے اس حوالے سے کوئی پوچھ گچھ کی پولیس سے؟ دیکھیں رائے صاحب، یہ پسٹل جو ہے یہ اس کے والد کا تھا اور جو ارد گرد کے مکین ہیں وہ بتاتے ہیں کہ اپنی جوان عمر میں اس کے والد نے بھی ایک قتل کیا تھا، اور وہ جب اپنے بچوں میں اور اپنے گھر میں جب یہ سٹوری سناتا تھا اور اس سٹوری کا یہ رد عمل تھا جس کے نتیجے میں اس بچے نے اپنے ساتھی کو قتل کیا، اور واپس جا کے جب بتایا اپنے والد کو کہ میں نے فلاں اپنے دوست کو قتل کر دیا تو والد نے کہا کہ بیٹا آپ نے اچھا نہیں کیا، تو اس پر بچے کا رد عمل یہ تھا کہ پاپا آپ بھی تو بتاتے ہیں کہ میں نے قتل کیا تھا، تو پھر میں نے کر لیا تو میرا کیا کر لیں گے، لیکن اس کے والد نے کا پھر جو رد عمل ہے انشائدین کے مطابق انہوں نے یہ بتایا ہے کہ والد کا کہنا تھا کہ بیٹا اب وہ دور چلا گیا، اب تم نہیں بچ سکو گے، جس کے بعد وہ بچہ جو تھا وہ فرار ہو گیا۔ یہاں پر بھی اس نے یہ بتایا کہ یہ دور چلا گیا ہے، اس نے یہ نہیں کہا کہ کسی کی جان لینا جو ہے وہ غیر انسانی فعل ہے اور اس بات کی اجازت کوئی مذہب کوئی قانون نہیں دیتا۔ تلخ کلامی کیا ہوئی، کس بات کے اوپر تلخ کلامی ہوئی ان دو بچوں کے درمیان؟ رائے صاحب، یہ ایک پرائیویٹ اکیڈمی تھی اور وہاں پہ بچے جو ہیں وہ نیچے بیٹھ کر ہی تعلیم حاصل کرتے ہیں، یعنی کہ ٹیوشن سینٹر تھا، اور وہاں آگے پیچھے بیٹھنے پر یہ ان کی تلخ کلامی ہوئی۔ جو جس بچے نے قتل کیا ہے وہ پیچھے بیٹھنا اپنی شان کے خلاف سمجھتا تھا اور وہ آگے والے بچے کو تنگ کرتا تھا، اور آگے والے بچے نے وہاں اس کو جگہ دینا مناسب نہیں سمجھی، جس پر اس نے پسٹل نکالا اور اس پر فائرنگ کر دی۔ بہت بہت شکریہ آپ کا سمیع اللہ۔ وکیل صاحب کیا کہیں گے، کیا اس بچے کو کم سنی کا فائدہ مل پائے گا، اور پھر اس باپ کا کیا کریں جس کا یہ پستول لے کر گھر سے آیا؟ باپ کے پاس اگر کوئی لائسنسی پستول بھی ہے تو کیا اس کی یہ ذمہ داری نہیں بنتی کہ وہ اپنے پستول کو سنبھال کر رکھے، اور یہاں پر اگر غفلت ہوئی ہے تو کیا باپ کو گرفتار نہیں کیا جانا چاہیے؟ دیکھیں، یہ ہماری سوسائٹی کا المیہ ہے، آج اس طرح کے کیس ہر جگہ رپورٹ ہو رہے ہیں۔ رہی بات اس کے والد کو گرفتار کرنے کی، وہ تو لیگلی ایسا نہیں ہو سکتا، ممکن نہیں ہو سکتا، جذبات میں تو ہم کہہ سکتے ہیں، اور جو بچے کی حد تک ہے، اگر وہ صاحب ذرا 9th کا وہ اسٹوڈنٹ ہے، مائنر ہے، تو اس کو وہاں فائدہ تو پہنچے گا جب کسی کے پاس وکیل صاحب کوئی ویپن موجود ہے، اس کو حفاظت کرنا، اس کو لاک اینڈ کی کے اندر رکھنا، یہ بھی اس کی یہ تو ضروری تھا نا ان کے، اور اگر اس نے لاک اینڈ کی کے اندر اپنے پسٹل کو، اپنے آتشی اسلحے کو نہیں رکھا تو یہاں پر نیگلیجنس موجود ہے، یہاں پر وہ سہولت کار کے طور کے اوپر بھی سامنے آ سکتا ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہوتا، جس وقت ایف آئی آر رجسٹر ہوتی ہے نا تو اس میں جو وہاں پر بکوا ہوتا ہے اس کے افینس لگا دیے جاتے ہیں، اگر تو اس میں یہ شامل ہو بات، ان کو 109 میں رکھا گیا ہو پھر تو ٹھیک ہے نا کہ والا صاحب کی یہ ضمنیاں کیا ہوتی ہیں، ضمنیوں کے اندر نہیں آ سکتی یہ چیز، ایف آئی آر ہونا اور چیز ہے، جب انویسٹیگیشن ہوتی ہے تب ضمنیاں لکھی جاتی ہیں، ضمنیوں کے اندر معلوم کیا جائے گا کہ اس کے پاس پستول کہاں سے آیا، پستول اگر نیگلیجنس ہے، غیر قانونی ہے یا پھر والد کا ہے تو اس کو بھی تو انویسٹیگیٹ کیا جانا چاہیے۔ وکیل صاحب، آپ سمپل ایف آئی آر کے اوپر معاملے کو ختم کر رہے ہیں؟ جی، میں عرض کرتا ہوں، میں وہیں آگے جا رہا تھا، ایک تو طریقہ یہ ہے کہ ایف آئی آر کے شروع میں جب لانچ ہوگی اس میں یہ اس کا آفینس جو بھی ہوگا اس کے متعلقہ وہ آ جائے گا، اگر ایسا نہیں ہوا تو ڈیورنگ انویسٹیگیشن اگر مدعی پارٹی جو ہے وہ یہ بات اسٹیبلش کرے کہ یہ اس طرح ہوا ہے، وہ اس میں تتیمے بیان کے لیے اپلیکیشن موو کرے، تو پھر بھی اس کا آفینس جو ہے وہ اس میں اس کا کردار جو ہے اس کے قتل میں جو ہوا ہے
उसमें वो ऐड करवा सकता है। वकील साहब ये तो टिपिकल वकीलों वाली बात होगी ना, यहाँ पर पुलिस का क्या किरदार है? वो जो इन्वेस्टिगेटर है जो हमारे पैसों से हमारे टैक्सों से तनख्वाह लेता है, उसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि वो इन्वेस्टिगेट करे कि बच्चे के पास असला आया कहां से, इस बच्चे को प्रोवाइड किसने किया, बच्चे ने अगर चोरी किया है या अपने बाप से पूछ कर लाया है या उसकी इजाजत के बगैर लेकर आया है या घर के अंदर किसी जगह पर गफलत से पड़ा है तो क्यों कर पड़ा है, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन फिक्स करेगा? बिल्कुल ऐसा होना चाहिए लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा होता नहीं, प्रैक्टिकली ऐसा होता नहीं है, लेकिन इस सब मामले को होना चाहिए। समीउल्लाह आप मक्तूल की फैमिली के साथ राब्ता कीजिए, अगर उन्हें लीगल एड की जरूरत है या फिर वो इस हवाले से कोई मदद चाहते हैं तो हमारा लीगल सेल मौजूद है, इनको बिल्कुल मुफ्त कानूनी इमदाद फराहम की जाएगी और उनके मक्तूलीन के लवाहिकीन को भी ये गाइड ज़रूर कीजिएगा कि बच्चे के पास पिस्तौल कहाँ से आया, अगर वो लाइसेंसी है तो उसमें गफलत है, इस मामले को भी इन्वेस्टिगेट किया जाना चाहिए। और जैसे कि आपने बताया कि पुलिस के हाई अप्स के साथ आपका राबता हुआ है, पुलिस के हाई अप्स को भी थोड़ा सा होश दिलवाइए, उन्हें बताइए कि खाली FIR के ऊपर कानून नहीं होता बल्कि इन्वेस्टिगेशन जो है वो 80% कानून हुआ करता है। खुदारा इस कानून के ऊपर अमल दरामद के लिए कोशिश करवाइए। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले, अगली कहानी का ताल्लुक कराची के साथ है। कराची जहां पर वन वे की खिलाफ वर्जी के ऊपर पाकिस्तान की ताजीरात 341 और 279 जो है वो लगाई गई है, मुतद्दद लोगों को गिरफ्तार किया गया है, FIR दर्ज की गई है, अदालतें इस सूरत हाल के ऊपर बरहम है। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर नदीम शहजाद मौजूद हैं, तफसील उनसे जानते हैं। जी नदीम। जी ऐसा भी कराची के अंदर इस पर देखा जाए तो ट्रैफिक पुलिस मुतहरक नजर आ रही है, जिसमें वन वे से आने वाले शहरियों के ऊपर चालान जुर्माने किए जा रहे हैं, जिस पर शहरी बहुत ज्यादा नाला भी और भारी भरकम जुर्मानों में एक शख्स जब बंद कर दिया जाता है लॉकअप में तो 12,000 से 15,000 रुपए के अंदर उसकी जमानत हो जाती है, वो वापस आ जाता है। लेकिन शहरों की जानिब से ये भी कहना है कि चालान और ट्रैफिक कानून पे अमल दरामद एक अच्छा जरूर है, अच्छा अमल है, लेकिन उस तरह के माहौल भी पैदा किया जाए कि शाहराओं पर वो रास्ते नहीं है, सड़कें टूट फूट का शिकार है, वन वे से दूसरी जानिब जाने के लिए रास्ते इनके बनाए नहीं गए और जिन शहरों पर ये रास्ते बनाए जाते हैं पहले ट्रैफिक जो ऐसे कानून लागू करने वाले हुकाम है शहरियों को वो सहूलतें फराम करें, वो एनवायरमेंट फराम करें, उसके बाद ये जुर्माने जरूर करें कि जो रॉन्ग वे जाए। लेकिन पुलिस एहलकार यहाँ पर देखा जाए तो शहर भर के अंदर जहां जहां ट्रैफिक एहलकार खड़े वहां पर सिर्फ और सिर्फ उन लोडिंग गाड़ियों को देखा जा रहा है, उन पर्चियां पर बाकायदा तौर पर जारी कर दी जाती है, लेकिन ट्रैफिक के एहलकार अदालत भी तो काफी बरहम नजर आई है इस सारी कार्रवाई के ऊपर, क्या वजह है, क्यों अदालत बरहम थी? जी इस हवाले से अदालत के अंदर चुके शहरियों की दरखास्तों के एक अंबार लग चुका है और इन केसेस के एक अंबार है कि कई सौ हजारों की तादाद में केसेस दर्ज कर दिए जाते हैं, FIR काट दी जा रही हैं, फिर इनके कोई हल नजर नहीं आ रहा इस हवाले से कि उन शहरी बारी एक तो महंगाई का देखें हालात ऊपर वो जुर्माने भी भरने के बाद फिर उनकी जमानतें हो जाती हैं, उस पर प्रॉपर कोई ऐसी कानून साजी नहीं है। सवाल तो ये है कि अगर शहरी गैर कानूनी हरकत करेंगे तो कानून को हरकत के अंदर आना चाहिए और कानून हरकत के अंदर आएगा तो फिर या उन्हें जुर्माना होगा या कैद की सजा होगी और मामला अदालत के रूबरू ही जाएगा, फिर अदालतें क्यों बरहम हैं? क्या अदालतें ये नहीं चाहती कि कानून और जाब्ते के मुताबिक लोग ट्रैफिक चलाएं? जी अदालतों के अंदर चुके शहरी कानून की पाबंदी पासदारी जरूर है राय साहब, लेकिन यहाँ पर इम्तियाजी सलूक बरता जाता है, उन डबल कैबिन गाड़ियां अगर यहाँ से गुजरते हुए वन वे जा रही है उन्हें कोई नहीं रोकता, एक मोटरसाइकिल वाला, एक रक्शे वाला, एक टैक्सी वाला जब जाता है तो उसे रोक लिया जाता है, यहाँ दोहरा मियार चल रहा है इसमें पुलिस। बहुत बहुत शुक्रिया नदीम शहजाद आपका। वकील साहब 279 और 341 ताजीरात पाकिस्तान ये दफात लगाई गई हैं और अदालत इस सूरत हाल के ऊपर बरहम है कि किस तरह 341 और 279 ये दफात लगाई गई हैं। ये दफात हैं क्या 279 और 341? 279 तो लापरवाही है, कोई एक्ट करना लापरवाही से, और जो 341 है वो मुजामत है, किसी भी किस्म की कोई काम में सरकारी एहलकार के काम में मुजामत करना। तो यहाँ पर सूरत जो मैंने सुना है जो बताया गया है दाव सब के लिए बराबर है, वो गरीब हो या अमीर हर पर सेम इम्प्लीमेंट होता है। तो अगर तो ये इस तरह इसको सब पूरी सोसाइटी के लिए किया जा रहा है, कोई अगर ट्रैफिक रूल्स की वायलेशन करता है तो फिर तो वो ठीक है, लेकिन अगर किसी के साथ इंतकामी कार्रवाई की जाती है, कोई
ऐसा किया लेकिन जाता वकील है साहब आप देखिए कि हर शख्स के ऊपर इन्होंने 279 और 341 लगा दी है, क्या वन वे की खिलाफ वर्जी के ऊपर 279 लगती नहीं, है नहीं, ये लगती क्या नहीं है। वन ये वे तो की खिलाफ वर्जी के ऊपर 341 लगती है, क्या हर शहरी इनके साथ मुजाहमत करता है, क्या हर शहरी इनके गले पड़ रहा है, जो अदालत इतना बरहम नजर आती है कि आपने सैकड़ों की तादाद के अंदर लोगों के खिलाफ FIR दर्ज की है और सभी के ऊपर आपने 341 लगा दी, मुजाहमत की कि आपने मुजाहमत की है कि आपका चालान क्यों किया जा रहा है, और फिर आपने 279 लगा दी है कि आप गफलत के मुर्तकिब हुए हैं। वन वे के कानून तो डिफरेंट है, वन वे की खिलाफ वर्जी के ऊपर आपको जुर्माना किया जाता है, आपके खिलाफ FIR नहीं काटी जाती। बिल्कुल ठीक बात, आप सही कह रहे हैं, ये जो एक्ट हो रहा है वाहन ट्रैफिक पुलिस का, ये गलत है। इस सिलसिले में अदालत का बरहम होना ठीक है, अदालत का बरहम होना ठीक है, लेकिन कराची ट्रैफिक पुलिस को भी इस हवाले से होश के नाखून लेने की जरूरत है। आप कानून के ऊपर अमल दरामद करवाइए, आप ट्रैफिक की पाबंदी करवाइए, लेकिन कानून को तो जान लीजिए, 341 हो या फिर 279 हो, ये दोनों दफात हर शहरी के ऊपर नहीं लग सकती। वन वे की खिलाफ वर्जी के ऊपर जुर्माना किया जाता है, FIR दर्ज नहीं की जाती, एंड आई होप के अदालतें इस हवाले से कोई मौसर फैसला जरूर करेंगे ताकि अपने इख्तियारात को नाजायज तौर के ऊपर इस्तेमाल करने वाले पुलिस अहलकारों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले, अगली कहानी का ताल्लुक क्रिकेट मैच के साथ है। बांग्लादेश और पाकिस्तान के खिलाफ सीरीज का आगाज हो चुका है, एक अच्छा आगाज हुआ, और पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान होने वाला मैच पुरअमन तौर के ऊपर इख्तिताम पजीर भी हो चुका है, लेकिन इस मैच के हवाले से पाकिस्तान के शहरियों को शदीद मुश्किल का सामना करना पड़ा। लाहौर के अंदर ट्रैफिक चौक रही और इलाकों के अंदर जिन सड़कों के ऊपर ट्रैफिक रवा दवा भी रही, वहां पर भी ट्रैफिक का शदीद दबाव महसूस किया गया, लोगों को मुख्तलिफ नाकों के ऊपर रोका जाता रहा। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर इमरान शमसी मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जान लेते हैं कि लाहौर के शहरी क्या महसूस करते रहे आज। जी इमरान शमसी। हाँ जी बिल्कुल राय साहब, आज बांग्लादेश और जो बांग्लादेश और पाकिस्तान का जो मैच है वो हो रहा है, उसके साथ आपको ये बताएंगे मुख्तलिफ एरियाज के अंदर जो है ट्रैफिक की जानिब से पोस्टर भी अवेजा किए गए थे, मगर फिर भी लोगों को मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। मेन जो एरियाज हैं जिन सदीक सेंटर से लेकर जो है गुलपड़ा गोल चक्कर तक, उसके साथ जो मेन मुस्लिम टाउन से लेकर जो गजाफी चौक तक जो है, ये तमाम तर ट्रैफिक जैम है, और जिसके साथ अंडर पास में भी वो हिटलर नुमा हमारे जो CTO लाहौर थे मलक लियाकत साहब, क्या उन्होंने इस हवाले से कोई इकदाम किए कि ट्रैफिक रवा दवा रह सके, एक मैच के होने के साथ पूरे लाहौर को चौक कर देना कोई दानिशमंदी तो नहीं है? ऐसे पर ट्रैफिक के जो प्लान है तरतीब तो दे दिया जाता है, और ट्रैफिक बार्डन भी वहाँ पे लगा दिए जाते हैं, उसके साथ साथ पोस्टर भेजे कि कुछ कुछ लोगों को जो है पार्किंग में पार्किंग का गाड़ी खड़ा करने के लिए जो ज्यादातर देखा नहीं जा सकता। उसके साथ साथ आपको पता जो मेन एरियाज हैं जहाँ पे पार्किंग स्टैंड बनाए गए हैं ट्रैफिक पुलिस की जानब से, और वहाँ पे पोस्टर भेजा किए गए हैं, और उसके साथ ट्रैफिक वार्डन जो है ताकि वो करें, मगर आवाम बहुत बहुत शुक्रिया इमरान शमसी आपका। नाज़रीन पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान मैच इख्तिताम पजीर हो चुका है, आवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह एक पुरअमन अंदाज के अंदर ये मैच खत्म हो चुका है, लेकिन ट्रैफिक पुलिस को इस हवाले से मौसर हिकमत अमली अपनाने की जरूरत है, प्रॉपर रूटिंग करने की, और फिर अपने ट्रैफिक वार्डन्स को थोड़ी सी अखलाकियात सिखाने की भी जरूरत है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, अपने मेजबान राय को इजाजत दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए, क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।